لوگوں میں اچھا شعور پیدا کرنا یہ بھی ایک کام ہے، اور ان کی مصیبتوں میں ان کی مدد کرنا یہ بھی ایک کام ہے. ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے شرط نہیں بنانا چاہیے. کسی انسان کو اگر بھوک لگ رہی ہے یا کوئی مر رہا ہے یا کسی کو علاج کی ضرورت ہے، اس وقت اس کے شعور کو نہیں دیکھا جائے گا، انسانی رشتے سے اس کی مدد کی جائے گی. ان دونوں چیزوں کو ملانے سے متعلق میری درخواست ہے کہ یہ استدلال نہیں کرنا چاہیے. کوئی ضرورت مند ہے تو اس سے بے نیاز ہو کے اس کی مدد کیجئے کہ اس کا نقطہ نظر کیا ہے، اس کی رائے کیا ہے، وہ اپنے شعور کے لحاظ سے فیصلے کیسے کرتا ہے. ایک دوسرا خدمت کا کام وہ ہے جس کو ہم تعلیم اور تربیت کہتے ہیں. یہ کام بھی ہم نے اپنی قوم میں نہیں کیا. اس لیے جس طرح چیریٹی میں آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں یا ان کے لیے کھانا فراہم کرتے ہیں، گھر فراہم کرتے ہیں، کپڑے فراہم کرتے ہیں، اسی طرح ان کو تعلیم دینا، ان کی تربیت کرنا، یہ بھی بہت بڑی خیرات ہے. تو کوشش کرنی چاہیے کہ اس کے لیے بھی ہم اپنے آپ کو وقف کریں، اور اس کے لیے بھی اپنی ضرورتوں کو کسی حد تک روک کر بھی اگر کچھ نکالنا پڑے تو ضرور نکالیں. یہ دونوں کام باہمی طور پر مل کر کیے جائیں گے تو یہ صحیح نتائج نکالتے ہیں. تاہم روٹی، کپڑا، مرتے ہوئے انسان کی خدمت، اس کو کوئی دعا میسر کرنا، اس کے لیے اگر ہم یہ شرط لگا دیں گے کہ اس کا شعور کیسا ہے اور یہ شعوری فیصلے کس طرح کے کرتا ہے، تو پھر ہم جانور ہو کے رہ جائیں. انسان کی اس طرح کی خدمت کے موقع پر ایسی شرائط نہیں لگانی چاہیے. وہ بھی ایک کام ہے جو ہمیں الگ سے کرنا ہے کہ ہم اپنی قوم کے لوگوں کے شعور کو بہتر کرنے کی صحیح